بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا بھائی عباس سمدانی، آپ دیکھ رہے ہیں جعفریات ٹی وی۔ آج کا ہمارا موضوع گفتگو ہے امام حسن المجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ مبارک اور آپ کا بچپن۔ دوستو، شجرہ امامت کا یہ پہلا ثمر تھا اور ان میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خد و خال نمایاں طور پر دیکھے گئے۔ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت ہو بہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت تھی۔ انس بیان کرتا ہے کہ حسن علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر پیغمبر سے کوئی مشابہ نہ تھا۔ مورخین و محدثین نے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل و شمائل اور خد و خال جو ذکر کیے ہیں، وہ بعینہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکل و شمائل اور خد و خال پر منطبق ہوتے ہیں۔ رنگ انتہائی روشن اور سفید، جس میں سرخی کھلی ہوئی تھی، آنکھیں سیاہ، سر کے بال گھنے اور گھنگریالے، اعضاء بھرے بھرے، شانے چوڑے، داڑھی گھنی تھی، گردن ایسی جیسی چاندی کی سراہی ہو۔ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام جیسے صورت میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ تھے، اسی طرح پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بلند اخلاق میں بھی مشابہت تاما رکھتے تھے۔ آپ کا بچپن انسانی نشو نما کا بہترین نمونہ اور ذہانت اور اخلاق کا حیرت انگیز مجموعہ تھا، اس لیے کہ بلند ترین تربیت کے جملہ عناصر اور اسلام کے تمام مکمل ترین مثالی کردار آپ کے لیے مہیا تھے۔ جیسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے نانا پاک کی آغوش ملی ہو، مولا علی المرتضیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیسے باپ کا سایہ عاطفت، اور سیدہ ملکۃ العالمین صلوات اللہ علیہا جیسی ماں کی گود نصیب ہو، اسے تہذیب و کمالات کا شاہکار ہونا چاہیے۔ آپ بچپن ہی سے ذہین، ذکا اور عقل و فہم کے اس درجے پر فائز تھے جو کسی دوسرے کو نصیب نہ ہوا۔ جو بات سنتے یا دیکھتے وہ ہمیشہ یاد ہو جاتی۔ آپ اپنے نانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں برابر حاضر رہتے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو کچھ وہی سنتے یاد کر لیتے، پھر اپنی مادر گرامی صلوات اللہ علیہا کی خدمت میں حاضر ہو کر ابتدا سے انتہا سب سنا دیتے۔ دوستو، آخر میں میں شکریہ ادا کروں گا محمد باقر الشریف القرشی، ان کی کتاب سبط اکبر سے یہ مضمون پیش کیا ہے، جس کا ترجمہ سید محمد باقر نقوی انڈیا والوں نے کیا ہے۔ اور آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، الاجل الاجل یا منتقم امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام، الاجل الاجل یا مسرت مولا امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام، الاجل الاجل یا مسرت المعصومین، اجل اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکا یا ربا محمد و آل محمد، صلی اللہ محمد و آل محمد، واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔